مجدد امجد صابری میرے بھائی کا ولی عہد میرے بھائی کی فرسٹ بورن میرے بھائی کا سب سے بڑا بیٹا میرا دوسرا امجد صابری جو حسان چاچو لے کر آئیں گے فرحان چاچو لائیں گے تالی نہ بجائیے گا تالی نہ بجائیے گا صرف احترام مانگتا عطا مانگتا الہی میں تجھ سے دعا مانگتا کرم مانگتا عطا امجد بھائی کی جان ہو نا سب سے پہلا بیٹا ہو نا ان کا ہے نا امجد بھائی بن کے دکھانا ہے نا سب کو سب تمہارے لیے یہاں پر آئے نا تم اتنی ہمت سے آئے ہو تھینک یو پپو کے لیے آگے میرا بچہ یہ میرے بھائی کی سیٹ نہ بیٹھو گے ان کو کیا پتا تھا اتنی جلدی یہ بیٹھے گا ان کی جگہ پہ یہ میرے چاروں بھائی آپ ریحان پہ بیٹھیے گا میں اور چیئر منگواتی ہوں میں اپنے چاروں بھائیوں کو ایک ساتھ دیکھنا چاہتی ہوں امجد بھائی کے بھائی طلحہ صابری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کو بھی اللہ ہمت دے صبر دے ان کی پوری فیملی کو اور مجدد کو جب میں اندر لینے گیا ہوں تو میں نے ایک جملہ اس سے کہا کیونکہ میں انتقال سے شہادت سے چار دن پہلے ایک جملہ یہاں کہا تھا کہ مجھے حسان خورشید بنانے میں میرے ہاتھ پیچھے ہمیشہ امجد صابری کرا ٹھیک ہے نا مجھے ہمیشہ یوں کہتے تھے کہ میں کھڑا ہوں کام کرو بس بسم اللہ بہت پش اپ کیا تو میں امجد صابری تو نہیں بن سکتا لیکن مجدد کے ساتھ ہم سب موجود ہیں ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں پورے ملک کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور خود امجد بھائی تمہارے ساتھ ہیں انشاءاللہ نظر آ رہے ہیں مجھے آج میرے چاروں بھائی نظر اور آپ کا شکریہ آپا کہ آپ سے کل میری بات ہوئی اور آپ نے بھابی تک وہ میسج دیا اور بھابی کا شکریہ گھر والوں کا شکریہ کہ میری اس چھوٹی سی رائے کو آپ نے آگے رکھا کہ امجد بھائی کی سیٹ خالی نہیں ہونی چاہیے اور کیونکہ میں اس
معاملے سے گزر چکا ہوں کیونکہ جب میں بھی اتنا ہی بڑا تھا جب حسان نے کل یہ بات کہی کہ جب والد صاحب کا تکلامی معذب گٹے کہ والد صاحب جب خوشید بھائی پہ انتقال ہوا تو حسان کو بہت ٹائم لگا اس جگہ پہ آنے کے لیے سپورٹ نہیں ہوتی ہے لیکن اس کے ساتھ خوشید بھائی کی دعائیں اور ساتھ میں سنا خانی یہ سپورٹ کم نہیں تھی کہ آج حسان بن خورشید ہمارے سامنے تو حسان نے کل مجھ سے یہ کہا کہ آپا میں پوری کوشش کروں گا کہ میں مجدد کو جو گیپ میں فیل کر کر آیا جو میں جس سے گزر کے آیا اس سے وہ نہ گزرے تھینک یو آنے کے لیے تھینک یو بہت شکریہ بیٹھو میرے بھائی کی جگہ بیٹھو میرا بھائی بہت خوش ہو رہا ہوگا اس وقت مجھے پکا پتا ہے بہت خوش ہو رہا ہوگا شاید وہ زور سے خوش ہو رہے ہوں گے اس وقت کہ آج میرا ولی عہد میری جگہ پہ بیٹھا ہے بہت پیار کرتے تھے بہت پیار کرتے تھے میں کوئی شک نہیں ہے خدیجہ حضرت جان رحمت ہمارا سیگمنٹ اب شروع ہوگا اور اس وقفے کے بعد ہم آتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا آج چھوٹا امجد صابری ہمارے ساتھ ہے یہ جگہ بھر گئی ہے میری ٹیم کا بہت شکریہ شہری آپ کا شکریہ صفدر آپ کا شکریہ بھابھی کا شکریہ اماں کا شکریہ تھینک یو سو مچ حسان کا سب سے زیادہ جس نے مجھے آئیڈیا دیا تھینک یو سو مچ جزاک اللہ خیر اس وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا الرحمن الرحیم دیکھنے والوں کو سننے والوں کو صابری صاحب کے آنے کی بہت بہت مبارکباد ہو کیونکہ آج میرے بھائی امجد صابری کے ولی عہد مجدد امجد صابری موجود ہیں انہی کی سیٹ پر انہی کی جگہ پر اور انشاءاللہ میرا بھائی رمضان کی جو کمٹمنٹس پوری کر کے گیا ہے یہ میرا بھتیجا اور میرے بھائی پورا کریں گے اور دنوں رات پیپسی لائٹنگ اپ لائٹس ان لوگوں کی زندگیوں میں روشنی کر رہا ہے جن کے گھروں میں بجلی نہیں ہے روشنی نہیں ہے بالکل میرے بھائی کی طرح پیپسی کی 1.75 لیٹر بوٹل خریدیے اور ڈونیٹ کیجیے 1 روپیہ ہر اس فیملی کے لیے جن کے لیے پیپسی لگا ہوا ہے اس کام میں اس کار خیر میں کہ ان کے گھروں میں روشنی ہو سکے سولر سے چلنے والی یہ لائٹس یہ ان کی بوٹلز وہ خود بنا رہے ہیں آپ سے 1.75 کی بوٹل کی لیجیے لیٹر اور 1 روپیہ ڈونیٹ کیجیے اس سیگمنٹ میں صابری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں میری جان میرا گڈا اور اس سیگمنٹ میں کنٹیسٹنٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو بتائیں گے آپ کے چاچا تینوں کیسے کرتے ہیں کیسے سنتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ شامل رہیے گا ٹھیک ہے جویریا بتائیے کنٹیسٹنٹس کون کون سے ہیں کہاں سے ہیں پہلی کنٹیسٹنٹ ہمارے ساتھ ہیں ماریا سلیم ان کی عمر ہے کراچی سے پڑھوا لیں ہاں پہلے کراچی سے پڑھوا لیتے ہیں وسیمہ ان کا نام ہے 25 برس ان کی عمر ہے تشریف لائیے اور نعت رسول مقبول کا نذرانہ پیش کیجیے وسیمہ یا